बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। इज़हार चैनल के नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम अपने तमाम नाज़रीन का इज़हार चैनल और उसकी टीम की जानिब से शुक्रिया अदा करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा एक बहुत ही ख़ास और अहम प्रोग्राम तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज का हमारा उन्वान है बीमारी रहमत है या ज़हमत। पिछले एपिसोड में हमने आपसे दूध की अहमियत और उसके फ़ायदों से मुताल्लिक़ गुफ्तगू की थी। आज हम आपको बताएंगे कि बीमारियां, दुख, मुसीबतें और तकालीफ़ इंसानों पर क्यों आती हैं, बीमारियों से हमें क्या फ़ायदा होता है, क्या बीमारियों से गुनाह माफ़ हो जाते हैं, वग़ैरह वग़ैरह। नाज़रीन इकराम, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, ये मुहावरा हम अपने बचपन से सुनते आ रहे हैं। अगर इंसान का जिस्म तंदुरुस्त हो तो वो नेमतों से भरपूर लुत्फ़ उठाता है, और अगर जिस्म को बीमारियां लाहिक हो जाएं तो अब चाहें लाखों नेमतों का मालिक हो मगर उसके हक़ में वो नेमतें ना होने के बराबर हैं। ये तो थी सेहत व तंदुरुस्ती की बात, जिसे हर मुआशरा और हर समाज, हर मज़हब में काबिल रश्क समझा जाता है। मगर बीमारी का मामला इसके बरक्स है। दुनिया के दिगर मज़ाहिब बीमारी को सिर्फ़ आफ़त व मुसीबत ही समझते हैं, जबकि मज़हब इस्लाम जहाँ सेहत व तंदुरुस्ती को नेमत करार देता है, वहीं बीमारी को भी एक तरह की नेमत बताता है, और न सिर्फ बीमारी के फ़ज़ाइल बयान करता है बल्कि बीमारी की इयादत करने की अहमियत व फ़जीलत पर भी रोशनी डालता है। बीमारी से बज़ाहिर तकलीफ़ पहुँचती है, लेकिन हकीकत में वो बहुत बड़ी नेमत है, जिससे मोमिन को अबदी राहत व आराम का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा हाथ आता है। इसलिए कि ज़ाहिरी बीमारी हकीकत में रूहानी बीमारियों का एक बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। बीमारी से गुनाह धुल जाते हैं, दर्जात बुलंद होते हैं, अल्लाह ताला राज़ी हो जाता है, बशर्ते कि बंदा सख्त से सख्त बीमारी में सब्र व शुक्र से काम ले। अगर सब्र ना करे बल्कि जज़ा फ़ज़ा करे तो बीमारी से कोई मानवी फ़ायदा नहीं पहुँचेगा और सवाब से भी महरूम रहेगा। क्योंकि अगर किसी इंसान को कोई बीमारी या मुसीबत लाहिक होती है तो अब वो बीमारी अपने वक्त पर ही ख़त्म होगी। आहो फुगा, रोने धोने और उसका मातम करने से बीमारी ना तो कम होगी और ना ही ख़त्म होगी। हाँ, इतना ज़रूर होगा कि बीमारी और मुसीबत पर सब्र करने के एवज़ में जो अजर व सवाब था वो ख़त्म हो जाएगा। इससे ज़रूर आप महरूम हो जाएंगे। इसलिए बेहतर यही है कि दुख मुसीबत पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और सब्र से काम लें, ताकि इसके एवज़ आपको अजर व सवाब मिले। नाज़रीन, कौन नहीं जानता कि हर तरक्की के लिए इंसान को एक इम्तिहान से, एक आज़माइश से गुज़रना पड़ता है। कोई कामयाबी आज़माइश और इम्तिहान के बगैर हासिल नहीं होती। चुनांचे कलामुल्लाह में इस मज़मून की मुतअद्दिद आयात वारिद हैं। चुनांचे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वज़्ज़र्राउ वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूलर रसूलु वल्लज़ीना आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह अला इन्ना नस्रल्लाहि क़रीब। क्या तुम ये ख्याल करते हो कि यूं ही जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि तुम पर वो मुसीबतें नहीं आईं जो तुमसे पहले वालों पर आईं। उन्हें सख्ती और मुसीबत पहुंची और वो लरज़ उठे, यहाँ तक कि वो पुकार उठे, यानी उस ज़माने के रसूल और जो ईमान लाए थे, अल्लाह की मदद कब आएगी? सुन लो, यकीनन अल्लाह की मदद करीब है। अब रहा ये सवाल कि इम्तिहान और आज़माइश किस चीज़ का होगा, तो इस सिलसिले में इरशाद रब्बानी है, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात। हम ज़रूर तुम्हें आज़माएंगे, कुछ खौफ, भूख, कुछ मालो जान और फलों की कमी से। गोया आज़माइश की दूसरी सूरत में जान का नुकसान भी शामिल है, वो मौत की सूरत में हो या किसी बीमारी की सूरत में।
یہی وجہ ہے کہ ہمارے اکابر حضرات اور صوفیاء کرام بیماری کو رحمت الہی کا ذریعہ اور ترقی مدارج کا ایک زینہ سمجھتے تھے، اور جو انسان کسی بیماری سے دوچار نہ ہو اسے محروم سعادت سمجھتے تھے۔ چنانچہ تصوف کی کتابوں میں اکثر ایسے واقعات ملتے ہیں کہ اگر کوئی مرید کبھی بیمار نہ ہوا، اس پر پریشانی نہیں آئی، تو مرشد نے اس کی ترقی و کمالات میں شک کیا۔ خاوند بیمار نہیں ہوا تو نیک دل بیوی نے اس کی نیکی میں شبہ کا اظہار کیا۔ ناظرین کرام، اب ہم آپ کے سامنے بیماری کے فضائل اور اس کے فائدوں سے متعلق کچھ احادیث پیش کرتے ہیں۔ امام بخاری نے اپنی صحیح میں صحابی رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی یہ روایت نقل کی ہے۔ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا: اذا ابتلیت عبدی بحبیبتیہ فصبر عوضتہ منہما الجنہ یرید عینیہ۔ جب میں اپنے کسی بندے کو اس کی دو پیاری چیزوں سے آزماتا ہوں اور وہ صبر کا دامن نہیں چھوڑتا ہے تو میں ان کے عوض اسے جنت دیتا ہوں، اور ان دو پیاری چیزوں سے مراد اس کی دو آنکھیں ہیں۔ ناظرین کرام، بیماری خیر و فلاح کا ذریعہ ہے۔ اسلام مذہب فطرت ہے۔ اس کے تمام قوانین اور اصول فطرت کے عین مطابق ہیں۔ چنانچہ اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ بیماری عذاب نہیں بلکہ رحمت الہی کا ذریعہ ہے۔ یہ ہمارے لیے خیر و برکت اور فلاح و کامرانی کا ذریعہ بنتی ہے۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من یرد اللہ بہ خیرا یصب منہ۔ اللہ تعالیٰ جسے بھلائی پہنچانا چاہتا ہے اسے تکلیف سے دوچار کرتا ہے۔ ناظرین کرام، ہمارا روزمرہ کا مشاہدہ ہے کہ بیماری سرکش سے سرکش انسان کو ڈھیلا کر دیتی ہے، سخت سے سخت دل انسان کے اندر بھی سوز و گداز پیدا کر دیتی ہے۔ بیماری میں اچھے اچھوں کی زبان پر نام خدا آ جاتا ہے، دلوں میں یاد خدا پیدا کر دیتی ہے۔ ہاں، جس کی عاقبت ہی خراب ہو اس کا کیا علاج؟ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، معطا امام مالک کی حدیث ہے، صحابی رسول حضرت عطا بن یسار رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، جب کوئی شخص بیمار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف دو فرشتے بھیجتا ہے اور فرماتا ہے، دیکھو وہ اپنی عیادت کرنے والوں کے ساتھ کیا گفتگو کرتا ہے۔ اگر بیمار ان کے آنے پر اللہ کی حمد و ثنا کر رہا ہو تو فرشتے اللہ کے پاس یہ خبر لے جاتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ خود اس بات کو جانتا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ اعلان فرماتا ہے، اِن توفیتہ ان ادخلہ الجنہ وَإِنْ أَنَا شَفَيْتُهُ أَنْ أُبْدِلَ لَهُ لَحْمًا خَيْرًا مِنْ لَحْمِهِ وَدَمًا خَيْرًا مِنْ دَمِهِ وَأَنْ أُكَفِّرَ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ۔ اگر میں اسے موت سے ہمکنار کروں گا تو اسے جنت میں داخل کر دوں گا، اور اگر اسے شفا بخشوں گا تو اس کا خراب گوشت اچھے گوشت سے اور گندے خون کو اچھے خون سے بدل دوں گا، اور اس کے گناہوں کو بھی مٹا دوں گا۔ ناظرین کرام، بیماری پر صبر کرنا یہ جنت کا بہانہ ہے۔ بعض لوگ بیماری کو ایک عذاب اور لعنت سمجھتے ہیں اور بیماری میں نہایت ہی بے جا کلمات بول اٹھتے ہیں۔ بعض لوگ تو خدا تعالیٰ کی جانب ظلم کی نسبت کر کے کفر کی حد تک پہنچ جاتے ہیں۔ یہ ان کی انتہائی شقاوت اور دنیا و آخرت کی بربادی کا سبب ہے۔ اس مضمون کی آیات قرآن پاک میں بھی وارد ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، سورہ فجر کی آیت ہے، فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ۔ یہ کیسا انسان ہے کہ جب اس کا رب اسے عزت اور نعمت کے ذریعے آزماتا ہے تو کہتا ہے کہ اللہ نے میرا اکرام کیا ہے، اور جب اسے رزق کی تنگی کی آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تو کہتا ہے میرے رب نے مجھے رسوا کیا ہے۔ ناظرین کرام، ایسے لوگ
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک پر غور کریں اور اپنے خیالات کو بدلیں کہ حضور نے بیماری کو جنت کے حصول کا ایک بہانہ اور ذریعہ بنایا ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، حدیث کے راوی حضرت عطا بن رباح رضی اللہ عنہ ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے ایک دفعہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ ان سب سے اللہ راضی ہو گیا، کیا میں تمہیں ایک جنتی خاتون نہ دکھا دوں؟ میں نے عرض کیا کیوں نہیں، دکھائیے۔ انہوں نے فرمایا اس کالے رنگ والی عورت کو دیکھو۔ یہ عورت ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی اور کہنے لگی، مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے اور بعض اوقات میرا سطر کھل جاتا ہے، لہٰذا آپ اللہ رب العزت سے میری صحت کے لیے دعا فرمائیں۔ یہ سن کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان شئتی صبرتی ولک الجنہ وان شئتی دعوت اللہ ان یعافیک۔ قالت اصبر، قالت فانی اتکشف فادع اللہ الا اتکشف فدعا لہا۔ اگر تم چاہو تو صبر کرو، تمہیں اس کے بدلے میں جنت ملے گی، اور چاہو تو میں اللہ سے تمہاری صحت کے لیے دعا کیے دیتا ہوں۔